بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لئے نماز پڑھو اور قربانی کرو. ان شانئك هو الابتر. یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے.